ہمارے ایمان کو کٹور کر دیکھ لو
نور مصطفى کے پاس رحمت للعالمین کے پاس محبوب مصطفى کے پاس والضحى والليل اذا سجى والضحى کے روشن چہرے کے ساتھ جا کر محبوب مصطفى سے کہہ دینا سمجھنا دنیا سے رخصت ہونے جا رہی ہے محبوب مصطفى کا دیدار ہو جائے اور روح دنیا سے پروان ہو پائے سمجھنا بیٹا دور ہوا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے اور خود صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اطلاع دیتا ہے خود صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے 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 سویا کی کئی باتیں ہیں اور دور سے ہی کہتے ہیں سویا خبر سویا خبر اللہ کا محبوب دیکھتا ہے زمین سے لے کر آسمان کی بلندی تک سارے فرشتے ترا استقبال کر رہے ہیں جنت کے سارے دروازے تیرے لیے کھول دیے گئے ہیں سمجھنا ایمان پر ثابت قدم رہنا ادھر دیدار ہونا تھا سمجھنا نے کہہ دیا کہہ دیا ابو جہل مجھے جو کرنا ہے محبوب مصطفیٰ کا دیدار ہونا تھا ابو جہل نے دو اونٹوں کو دوڑا دیا سمجھنا بڑھیا کے دو ٹکڑے ہو گئے لیکن ایمان پر وہ اپنی جان ختم کر رہے اونٹوں کے لیے ایک سبق خاموش ہے واقعہ تو بار بار سنا جاتا ہے اللہ کے احکامات آ جائے اور آپ کے عملی زندگی میں اللہ کی اطاعت آ جائے اور آپ کے عمل کی اس حقیقت کو سن لو ظلم پر ظلم سہ کر یہ پالے بلال ظالموں کو غلط ہے تمہارا خیال دامن مصطفیٰ ہاتھ سے چھوڑ دوں دامن مصطفیٰ ہاتھ سے چھوڑ دوں اتنا کمزور ایمان ہمارا جو نبی کی محبت سے منہ موڑ لے دونوں عالم نے اس کا گزارا نہیں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتا ہے اتنی محبت کرتا ہے محبت اس حقیقت کو جاننے کی کوشش کر لو کہ اپنے محبوب کی محبت نے ہمیشہ احترام پہ نام نہیں لیا بلکہ آپ کی صفت کے ناموں کے ساتھ مخاطب کو ہے کہا کبھی طٰہٰ کہا کبھی یاسین کہا کبھی والضحٰى کہا اپنے محبوب کو مختلف ناموں کے ذریعے کیا کہتے ہیں مخاطب ہوتا رہا لیکن جہاں جہاں کبھی کبھی ضرورت پڑی سارے مکہ کو بات کو سمجھانے کے لیے وہاں پر کہا محمد رسول اللہ صاف قرآن لکھا ہے اے مومنوں کس طرح حق تعالی مخاطب ہوا صاف قرآن لکھا ہے اے مومنوں کس طرح حق تعالی مخاطب ہوا ان کو طٰہٰ کہا اور یاسین کہا ان کو طٰہٰ کہا اور یاسین کہا نام لے کر نبی کو پکارا نہیں ان کو طٰہٰ کہا اور یاسین کہا نام لے کر نبی کو پکارا نہیں جو نبی کی محبت سے منہ موڑ لے دونوں عالم نے اس کا گزارا نہیں لا الہ الا اللہ کا اقرار مردود ہے محمد رسول اللہ کے اقرار کی بات ہے لا الہ الا اللہ کا اقرار مردود ہے محمد رسول اللہ کے اقرار کی بات ہے اور محمد رسول اللہ کا اقرار مردود ہے لا الہ الا اللہ کا اقرار بھی ہے لا
اله الا الله محمد رسول الله. یہ تو لازم اور ملزوم ہے، اس کے بغیر ہمارا کلمہ مکمل نہیں ہوتا ہے. جہاں تم نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ، میرا رب کہتا ہے کہہ دو آگے محمد رسول اللہ. ابو طالب لا الہ الا اللہ تو کہے لیکن محمد رسول اللہ نسبت جو ابو جہل کو مل گئی چچا جانتے ہیں اللہ کے محبوب کے، ابو جہل کو بھی تو نسبت مل گئی تھی لیکن اقرار نہیں کیا تھا وہ محمد رسول اللہ کا، بلکہ ہمیشہ کہتا یہ محمد بن عبداللہ ہے. جھگڑا تو یہی پڑتا، اگر میں کو کہہ دیتا محمد رسول اللہ تو جھگڑا کیا تھا؟ میں نہیں مانتا ہوں لا الہ الا اللہ، وہ تو اللہ کی ذات ہے، لیکن محمد رسول اللہ بہت ضروری ہے. اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، میرے محبوب سے محبت کر دو، بس تمہاری دونوں جہاں میں کامیابی ہے. چاہتا ہے جس کو سمجھ نہیں اس کی بخشش نہیں، نسبت مصطفیٰ اصل چیز ہے. جس کو سمجھ نہیں اس کی بخشش نہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ میرے خالق نے مخلوق سے کہہ دیا. اور کہے نسبت مصطفیٰ اصل چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں. یہ الفاظ ہے میرے خالق، میرے خالق نے مخلوق سے کہہ دیا جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. اے پیارے خالق نے مخلوق سے کہہ دیا جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. جو نبی کی محبت